لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا ومولانا محمد حافظ الأبدان وكفائها وحب القلوب دوائها ونور الأبصار وغيائها عليه صحبه وبارك وسلم. غوث أعظم بمن بيسر أسامة مدد قبل أيدي مدد كعب إيما مدد انتظار كرم تست من عيني را أي خدا جويو خدا بينو خدا دا مدد. اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. ابھی آپ سیدنا اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا ذکر جمیل بھی سن رہے تھے اور ان کے مسلک کا تذکرہ بھی جو ہے سن رہے تھے اور نفیس تقریر آپ نے نام نہاد اہل حدیث کے رد میں آپ نے سنی. حقیقت میں وہ جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں نہ وہ اہل حدیث ہیں نہ وہ اہل قرآن ہیں اور نہ وہ اہل دین ہیں. حقیقت میں اہل قرآن اور اہل حدیث اور اہل دین دین والے ایمان والے ہم اہل سنت والجماعت ہیں جنہوں نے اولیاء کرام کے ذریعے سے اور فقہاء کرام کے وسیلے سے اس دین کو لیا ہے اور مضبوطی سے تھام رکھا ہے. وہی جو ہے ان کے پاس دین کی دولت بھی ہے ایمان کی دولت بھی ہے اس لیے کہ ان کے پاس جو ہے ان نفوس قدسیہ کا وسیلہ ہے اور ان کی کڑی اور ان کا سلسلہ جو ہے وہ کہیں سے منقطع نہیں ہے کہیں سے کٹا ہوا نہیں ہے. مجھے اس سلسلے میں ایک حدیث یاد آ گئی وہ میں آپ کو سنا دوں. حدیث کو پڑھنے اور پڑھانے اور حدیث کی روایت کرنے کا اور دوسرے لوگوں تک حدیث کو پہنچانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ محض الفاظ حدیث کو لے لیا جائے اور اس کے مفہوم اور اس کے معنی کو بالکل چھوڑ دیا جائے. سرکار نے دعا فرمائی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے سرکار کی بات سنی
اور پھر اس کو اپنے قلب میں محفوظ رکھا اور یاد رکھا. اور اس کے الفاظ کی اس درجہ حفاظت کی کہ جیسے سرکار سے سنا تھا اسی طور پر ادا کر دیا, دوسرے کو سنا دیا. اور حکمت یہ بتائی سرکار نے کہ اس ادا کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جس کو حدیث پہنچائی گئی وہ سننے والے سے بسا اوقات جو ہے وہ زیادہ قوت حافظہ رکھتا ہے اور حفظ حدیث کی زیادہ صلاحیت رکھتا ہے. تو جہاں سرکار کا منشا یہ ہے کہ سرکار کے الفاظ مبارک اور کلمات طیبہ محفوظ رہیں, وہیں وہیں ان جوامع الکلم میں جو علوم کا سمندر لہریں مار رہا ہے تو لوگ جو ہے اس میں بھی غور کریں, اور جن کو اس بات کی صلاحیت دی گئی ہے وہ اس سے علوم کے خزانے اور معانی اور مطالب کا استخراج کریں. تو یہاں پر یہ بھی فرمایا کہ جس نے حدیث سنی جس کو پہنچائی گئی وہ زیادہ حافظ ہوگا, اس کو قوت حفظہ زیادہ ہوگی. اور یہ بھی فرمایا کہ اس حدیث کے اندر جو فقہ موجود ہے وہ کبھی جو ہے اس کا سننے والا اور اس حدیث کی حفاظت کرنے والا وہ حافظ حدیث اس حدیث کے ذریعے سے اس فقہ کو جو ہے اس تک پہنچائے گا جو اس سے زیادہ افقہ. تو حدیث کو پڑھنے کا اور سننے اور سنانے کا مقصد جو ہے وہ فقہ حدیث ہے, اور یہ فقہ حدیث کی دولت جو ہے وہ انہی فقہاء کرام کو حاصل ہے جو الفاظ حدیث پر محافظت بھی کرتے ہیں اور اپنی کوشش اور اپنی جہد اور اپنی سعی جو ہے وہ مبذول کرتے ہیں حدیث کے اندر جو معانی بنہا ہے ان کو سمجھنے میں. حدیث کے الفاظ یہ ہیں, نفر اللہ من سمع مقالتی فأداها كما سمعها فرب مبلغ اوعى من سامع ورب حامل فقه الى من هو افقه منه. اور مجھے یاد آ رہا ہے کہ شاید اس جگہ یہ بھی فرمایا گیا ورب حامل فقه غیر فقی, کوئی ایسا بھی ہوگا کہ وہ اس حدیث کے اندر جو فقہ موجود ہے اس کے الفاظ کا ظاہری الفاظ کا وہ حامل تو ہے لیکن اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے, وہ غیر فقی ہے. یہ حدیث کو سننے کا اور سنانے کا جو ہے وہ اصل فائدہ ہے, اور اسی فہم کی بنا پر جو ہے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ولکن کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون.
اللہ تبارک و تعالی تم کو جو ہے یہ حکم نہیں دیتا کہ تمہارے اندر جو معظم ہے اس کو سجدہ کرنے لگ جاؤ، نبیوں کو سجدہ کرنے لگ جاؤ، ولیوں کو سجدہ کرنے لگ جاؤ، پیروں کو سجدہ کرنے لگ جاؤ، کیا تم کو اس بات کا حکم دے گا؟ کیا تم کو کفر کا حکم دے گا بعد اس کے کہ تم مسلمان ہو چکے، اسلام لا چکے؟ نہیں، اللہ تم کو یہ حکم نہیں دیتا، لیکن اللہ تم کو یہ حکم دیتا ہے کہ تم اللہ والے ہو جاؤ، ربانی ہو جاؤ، بما کنتم تعلمون الکتاب، اس وجہ سے کہ تم اللہ کی کتاب کا علم جو ہے سکھاتے ہو، وہ بما کنتم تدرسون، اور اس وجہ سے کہ اللہ کی کتاب کو تم پڑھتے ہو. یہ حافظ حدیث موجود ہیں، بخاری شریف سے فرمایا، ربانیین کی تفسیر میں فقہاہا علماء علماء. ربانی سے مراد کون ہے؟ یعنی فقہا ہو جاؤ اور تحصیل علم میں کی کوشش میں، علم دین حاصل کرنے کی کوشش میں برداشت کرنے والے ہو جاؤ اور علم والے ہو. تو یہ جو آپ کو حضرت علامہ نے اہل حدیث، نام نہاد اہل حدیث کے رد میں جو ہے جو کچھ آپ کو ڈیٹیل میں سنایا، اس کا خلاصہ یہی ہے کہ وہ اہل حدیث نہیں ہے. حقیقت میں اہل حدیث ہم ہیں، حدیث کی برکتیں ہمارے پاس ہیں اور قرآن کی برکتیں جو ہیں وہ ہمارے پاس ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم ان فقہاء کرام کے نیاز مند ہیں جنہوں نے علم حدیث بھی حاصل کیا اور حدیث کی روایت اور اس کے الفاظ کی بھی محافظت کی، اور حدیث کے اندر جو درایت ہے اس کے بھی جو ہے، اور اس کے اندر جو علوم ہے اس کے بھی دریا جو ہے وہ رسول اللہ کے خزانے سے جو ہے انہیں کو ملا. اور سیدنا اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے دونوں نعمتوں سے جو ہے حج وافر عطا فرمایا اور امام اعظم کا جانشین بنایا. اگر حدیث سے مسئلہ پہچان نکال لینا ایسے ہی آسان ہوتا تو امام اعمش جو سید المحدثین ہیں اور بہت بڑے بڑے جو ہے فقہا کے حدیث میں استاد ہیں اور خود حضرت امام اعظم کے استاد ہیں، تو ان کو جو ہے وہ فقہ حدیث کی دولت مل جاتی. لیکن ایک موقع ایسا آیا، حضرت علامہ ابن حجر نے جو ہے ان کا واقعہ لکھا ہے کہ ایک موقع پر حضرت امام اعمش سے جو ہے مسئلہ پوچھا گیا اور امام اعظم بھی جو ہے وہاں پر موجود تھے. اس مسئلے کا جواب جو ہے امام اعمش نے جو ہے کچھ اور دیا. امام اعظم نے ادب سے عرض کیا کہ اے امام اعمش، اس مسئلے کا جواب یہ نہیں ہے، اس مسئلے کا جواب یہ ہے. امام اعمش پوچھتے ہیں کہ ابو حنیفہ تم کہاں سے کہتے ہو؟ تو فرماتے ہیں کہ میں اس حدیث کی روح سے کہتا ہوں جو آپ نے مجھ سے جو ہے اس طرح سے روایت کی، اور پھر 100 حدیثیں جو ہیں وہ جو حضرت امام اعمش سے سنی تھی وہ ان کی سندوں کے ساتھ جو ہے امام ابو حنیفہ نے جو ہے ان کو سنا دی. تو فرماتے ہیں امام اعظم، مئت حدیث حدثت کہا فی مئت یوم تحدثنی بہا فی یوم واحد، میں نے وہ 100 حدیثیں جو میں نے تم کو 100 دنوں میں سنائی تھی وہ ایک دن میں تم مجھ کو سنائے دیتے ہو. اللہ اکبر. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ یا معشر الفقہا انتم الاطباء ونحن الصیادلۃ، اے فقیہوں کی جماعت تم حکیم ہو اور ہم عدار ہیں. وانت ایہا الرجل اخذت بکلا الطرفین بحظ اخذت من کلا الطرفین بحظ
اللہ سے جو ہے بہت بڑا حصہ لیا. تو یہ میرے امام اعلی حضرت سیدنا اعلی حضرت کی شان ہے. وہ امام اعظم کے اس زمانے میں مظہر ہیں کہ ان کے یہاں جو ہے حدیث دانی کا بھی جلوہ ملتا ہے اور فقہ کا بھی جو ہے جلوہ ملتا ہے. اللہ اکبر. ایک مسئلہ جو ہے ان کا جو ہے سید نام نہاد سید نذیر حسین کہلانے والا جو ہے سید کہلانے والا ایک نام نہاد جو ہے بہت بڑا جو ہے وہ اہل حدیث گنا جاتا تھا. تو حضرت امام اعظم نے جو ہے اس کے رد میں ایک رسالہ لکھا حاجز البحرین الواقی عن جمع الصلاتین. ہمارے یہاں جو ہے مسئلہ یہ ہے کہ جمع حقیقی دو نمازوں کو حقیقتاً جمع کرنا کہ ایک نماز کا وقت چلا گیا اور دوسری نماز کا وقت آ گیا اس طریقے سے جو ہے ہمارے یہاں جمع کرنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے. اور دوسرے مذہب میں امام شافعی کے یہاں جو ہے یہ جائز ہے. تو غیر مقلدوں نے جو ہے وہ اپنی سمجھ سے جو ہے اسی مسئلے کو لیا. اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا قلم چلا. جو حدیثیں جو ہیں وہ اس مذہب کے موافق تھیں ان کو بھی ذکر کیا اور جن حدیثوں جیسے امام اعظم کے مذہب کی تائید ہوتی تھی ان کو بھی ذکر کیا. اور شان یہ ہے کہ الفاظ حدیث بھی یاد ہیں رجال حدیث بھی یاد ہیں اور فقہ حدیث جو ہے حدیث سے کیا ہوتا ہے اور امام اعظم کی کیسی تائید ہوتی ہے کون سی حدیث سے تائید ہوتی ہے سب ذکر کر پا رہے ہیں. تو یہ تو وہ جلوے ہیں اور یہ وہ باتیں ہیں کہ جنہوں نے جو ہے کچھ دین کی علم دین کی کچھ تھوڑی سی خدمت کی ہے وہ اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی ان باتوں سے اور ان کے ان قابلیت سے ان کی ان قابلیتوں سے ان کے کمالات سے جو ہے وہ کچھ لطف اندوز ہو سکتے ہیں. لیکن ہمارے کام کی بات یہ ہے کہ اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے جس مسلک کی نشاندہی کی ہے وہ مسلک جو ہے وہ مسلک حق ہے اور اس پر جو ہے سختی سے قائم رہنا جو ہے یہی جو ہے ہمارے لیے ذریعہ نجات ہے. وہ مسلک حق جو ہے وہ غیر مقلدوں سے. یہ احمد رضا خان بریلوی کے پوتے ہیں. تو نوجوان کہتا ہے آنے بریلوی میں بریلوی ہوں. میری صحیح بات نہیں آئی کہ یہ کیوں اپنے آپ کو بریلوی کہہ رہے ہیں. باتوں میں بات ہوتی رہی تو وہ کہنے لگے کہ میرے پیر شیخ ابراہیم ادریسی ہیں. کہاں کے رہنے والے ہیں؟ احسا کے رہنے والے ہیں. سعودیہ میں ایک جگہ ہے احسا. کون سے؟ اس میں ہے وہ. تو کہا کہ منطقہ شرقیہ جو وہاں کا شرقی پروونس ہے اس کے شرقیہ کے رہنے والے ہیں. میرے خیال میں یہ تھا کہ شرقیہ یہ نجد کا دوسرا نام ہے تو میں نے نجد کہہ دیا. کہنا کہ نہیں یہ نجد نہیں ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ بیننا و بینہم منافرہ. میں نے کہا کہ کس حیثیت سے منافرت ہے؟ ہمارے درمیان نجدوں کے درمیان میں جو ہے منافرت ہے. تو میں نے کہا کہ آپ کے درمیان میں اور نجدیوں کے درمیان میں جو ہے منافرت کیسے ہے کس وجہ سے ہے؟ تو کہتے ہیں کہ من حیث العقیدہ. یہ منافرت ہمارے درمیان ان کے درمیان میں عقیدے کے اعتبار سے ہے مذہب کے اعتبار سے ہے. اب بھی بات سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ بریلوی کیوں کہہ رہا ہے اپنے آپ کو. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ شیخ ابراہیم ادریسی مرید ہیں حضرت مولانا ضیاء الدین احمد مدنی کے. یہاں سے مجھے کنیکشن سمجھ میں آ گیا کہ مولانا ضیاء الدین احمد مدنی کے مرید ہیں اور وہ مرید ہیں اعلی حضرت بریلوی کے. تو اس وجہ سے وہ نوجوان عرب نوجوان جس نے کبھی بریلی دیکھا نہیں اعلی حضرت کو دیکھا نہیں وہ کہتا ہے انا بریلی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان اعلی حضرت، نبیل اعلی حضرت. تو یہ آپ کے مذہب کی
حقانیت ہے سبحان اللہ. اور یہ اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی سچی خدمت دین کا یہ انعام ہے کہ انہوں نے تو اس دنیا میں کیسے رہے, انہوں نے اس دنیا میں اس وجہ سے نہیں رہے, اس جذبے سے نہیں رہے کہ ان کا علمی سکہ جو ہے وہ بیٹھے اور دنیا ان کو بہت بڑا علامہ سمجھے, دنیا ان کو بہت بڑا فاضل سمجھے. وہ تو اس دنیا میں بے نام و نشان ہو کر کے جو ہے اس جذبے سے رہے کہ رسول اللہ کے لیے, رسول اللہ کے دین کے لیے جو ہے اپنے آپ کو انہوں نے جو ہے اپنی کوشش سے جو ہے انہوں نے بے نام و نشان کرنا چاہا اور یہ نعرہ دیا کہ بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں, مٹتے مٹتے نام ہو ہی جائے گا. بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں, مٹتے مٹتے نام ہو ہی جائے گا. وہ رسول اللہ کے لیے فنا ہو گئے, اس کے دین کے لیے فنا ہو گئے, لیکن رسول اللہ نے جو ہے ان کا نام اونچا کیا اور رسول اللہ کے گھر والوں نے ان کا نام اونچا کیا. ماں رہرا سے جو ہے مستقی اعلی حضرت کا نعرہ لگا اور سبحان اللہ ماں رہرا ہی پر مناسب نہیں, مدینہ پاک میں اور مکہ مدینہ میں جو ہے اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے نام کی جو ہے دھوم مچی اور ان کے نام سے جو ہے اللہ کا دین, رسول اللہ کا دین جو ہے وہ پہچانا گیا. تو میری آپ کو یہی نصیحت ہے, یہی وصیت ہے کہ حضرت علامہ محدث کبیر سے جو کچھ آپ نے سنا اس کو آپ جہاں تک ہو سکتا ہے آپ اس کو جو ہے یاد رکھیے اور ان کے پوائنٹس اور ان کے جو علمی نکات ہیں ان کو یاد بھی رکھیے اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے اور مسلک اعلی حضرت پر, مسلک اہل سنت و جماعت پر سختی سے قائم رہیے. واخر دعوانا الحمدللہ.